اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اللہ جل جلالہ کے خزانوں کی چابیاں دے دی۔ وہ چابیاں کیا ہیں؟ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال ہیں۔ وہ چابیاں کیا ہیں؟ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک دعائیں ہیں۔ وہ چابیاں کیا ہیں؟ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیم کیے گئے الفاظ ہیں۔ وہ چابیاں یہ ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دی۔ ہر موقع کے مطابق عقائد جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی تربیت فرمائی، پل پل اللہ پاک کے ساتھ جوڑا، انگلی پکڑ کے ایک ایک چیز سکھائی، سمجھائی، عمل کیا، اور ساتھ میں ترجیحات، سوچ اور نسلوں تک کی بات کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا۔ سواری پر بیٹھتے ہیں، اب اس میں بھی اللہ جل جلالہ کا ذکر، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ تو احادیث کی کتابوں میں آتا ہے۔ سواری کی جو دعا قرآن عزیز میں بھی آتی ہے، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ یہاں ایک چیز مد نظر رکھ لیجئے کہ یہ سواری کی دعا ہے، یہ سفر کی دعا نہیں ہے۔ آپ بس میں سفر کرتے ہیں، آپ کو آواز آتی ہے اور سنائی جاتی ہے کہ سفر کی دعا، وہ سفر کی دعا نہیں ہوتی، یہ سواری کی دعا ہے۔ سفر کی دعا وہ اور ہے، علیحدہ کلپ میں ہم انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے۔ سفر کی دعا اور ہے، یہ سواری۔ سواری اور سفر میں کیا فرق ہوگا، کیسے پتہ چلے گا؟ یہاں سے مسجد سے آپ گھر گئے، گھر سے آپ مسجد ہے، مسجد سے بازار گئے، گھر سے آپ کہیں اور گئے، موٹر سائیکل پہ ہیں، گاڑی پہ ہیں، اپنی سواری پہ ہیں، کسی کے ساتھ بیٹھے ہیں۔ جب بھی سواری پہ بیٹھیں گے تو یہ دعا پڑھیں گے۔ وہ سواری گاڑی کی شکل میں ہے، یہ جانور کی شکل میں ہے، تو یہ دعا پڑھیں گے۔ اب اس میں اس سے پہلے بھی قرآن عزیز کی جو آیات ہیں ان میں تمام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ما ترکبون فی الفلک، ما ترکبون الفلک کا ذکر بھی آیا ہے اور اس کے علاوہ کا بھی آیا ہے اور جانوروں کا بھی آیا ہے کہ کشتیاں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، جانور بھی اللہ کی طرف سے ہیں، اور آج کی جو گاڑیاں ہیں، سواریاں ہیں، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں۔ اب جب تم بیٹھ چکے ہو، یہ نہ کہنا کہ یہ میں نے فیکٹری لگائی تھی تو گاڑی لی تھی، یہ نہ کہنا کہ مجھے میرے ڈگری کی وجہ سے یہ گاڑی ملی، یہ نہ کہنا کہ مجھے میرے مال کی وجہ سے یہ سواری ملی، بلکہ یہ کہنا سبحان الذی سخر لنا، اس ذات کی قسم جس نے ہمارے لیے مسخر کی، اس ذات کی تعریفیں کہ جس کے لیے، جس نے ہمارے لیے یہ مسخر کی، اگر وہ جانور ٹکر مار دے تو کوئی اس کو روک نہیں سکتا، یہی گاڑی ہماری بکھر جائے تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا، اس میں کیا چیز پائی جا رہی ہے؟ تو انا الی ربنا لمنقلبون، ان پہ بھی بات کر لیتا ہوں کہ گاڑی پہ جانا ایک جگہ، دوسری جگہ، تیسری جگہ، گھوم رہا، پھر رہا، اس میں تربیت کی جا رہی ہے کہ آنیاں جانیاں، یہ گھومنا پھرنا، یہ کہیں تمہیں اللہ کے پاس جانے سے غافل نہ کر دے۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، کہ ہمیں سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ تو سواری پر بھی اللہ جل جلالہ کو یاد رکھنا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔